یوم غلامی منائیں یا یوم آزادی؟ پاکستان میں رہنے والے خوشیاں منائیں پاکستان کی یوم آزادی پر، یا یہاں پر رہتے ہوئے جو مشکلات ہیں ان پر غم منائیں؟ یہ ایک سوال ہے ہم سب کا، جتنے پاکستان میں رہنے والے ہیں یا اوورسیز پاکستانی ہیں اور سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اب زندگی نہیں ہے، بلکہ اگر کسی کو کمانا ہے تو وہ باہر چلا جائے، کسی کو زندگی اپنی اچھی گزارنی ہے تو وہ باہر چلا جائے، کسی کو اپنے گھر والوں کو اچھا لائف سٹائل دینا ہے تو وہ باہر چلا جائے، پاکستان میں اب رہنا مشکل ہو چکا ہے۔ ان تمام سوالوں پر میرے کچھ تجزیے ہیں جو میں عوام الناس کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہیں کہ ہم نے پاکستان کس لیے بنایا تھا، یعنی پاکستان ہمارے بزرگوں نے آج سے 75 سال پہلے کس لیے بنایا تھا۔ اگر ہم نے صرف آسائشوں کے لیے اور ہم نے اپنے آرام کے لیے پاکستان بنایا تھا تو یہ نظریہ بالکل غلط ہے۔ پاکستان اسلام کے نام پر بنا تھا کہ یہاں پر اسلامی نظام ہوگا۔ ہاں ٹھیک ہے، یہاں پر خوشحالی ہوگی، یہاں پر تمام وہ چیزیں ہوں گی جو ہر ملک میں ہر شہری کا حق ہوتا ہے، مگر صرف یہی چیزیں تو پاکستان بنانے کا مقصد نہیں تھی۔ پاکستان بنانے کا مقصد تو ایک اسلامی ریاست تھی۔ اگر پاکستان میں ہمارے پاس لائٹ نہیں ہے تو گزارا ہو سکتا ہے، پاکستان میں ہمارے پاس گیس نہیں ہے، ہماری انکم نہیں ہے، تھوڑا بہت گزارا ہو جائے گا، مگر جس نظریے پر پاکستان کھڑا ہوا ہے، اگر وہ نظریہ ہی نہیں ہے پھر پاکستان بنانے کا کیا مقصد ہے؟ پاکستان بنانے کا مقصد اسلامی ریاست ہے، یہاں اسلام کا نفاذ ہے، رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کا نفاذ ہے، اسلام کے احکامات قرآن کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق ان کا نفاذ کرنا، یہ یہاں پر ضروری ہے۔ ہم یوم آزادی مناتے ہیں، پاکستان کے رنگ کے سبز رنگ کے کپڑے پہن لیتے ہیں، ہم سبز رنگ کا کیک کاٹ لیتے ہیں، ہم دیگر کام کر لیتے ہیں اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم لوگوں پر ظاہر کرے کہ ہم یوم آزادی منا رہے ہیں۔ یہ یوم آزادی اس طرح نہیں منائی جائے، یہ منانے کا طریقہ صحیح نہیں، بلکہ صحیح منانے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم یوم آزادی میں ان تمام واقعات کو یاد کریں جو واقعات پاکستان بناتے ہوئے پیش آئے۔ پاکستان بناتے ہوئے کیا واقعات پیش آئے آپ کو معلوم ہے؟ اس وقت اتنی افراتفری اور اس قدر انتشار تھا کہ ہندو اور سکھ جو مسلمانوں کے بالکل خلاف تھے، وہ سب مل کر مسلمانوں پر ٹوٹ پڑے تھے اور مسلمانوں کے نوجوانوں کو قتل کیا جا رہا تھا۔ مسلمانوں میں جو ملتا تھا، جس کی داڑھی ہوتی، جو مسلمان دکھتا تھا، اسے قتل کر دیتے، یعنی اتنا خون بہا کہ ہندوستان میں نہروں کے اندر پانی سے زیادہ مسلمانوں کا خون تھا اور ہر طرف ظلم اور بربریت تھی۔ جو ٹرین ہندوستان سے نکلتی پاکستان کے لیے، اس پوری ٹرین کو قتل کر دیا جاتا تھا، سب کو شہید کر دیا جاتا تھا۔ ہمارے اسلاف کو پاکستان بنانے کی کہ اس جرم میں شہید کیا گیا کہ تم پاکستان کیوں بنانا چاہتے ہو۔ اگرچہ اعلیٰ افسران وہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ پاکستان بن گیا، مگر نیچے جو فساد ہو رہا ہے، یہاں جتنے ہندو اور سکھ تھے سب اسے پروان چڑھا رہے ہیں۔ ہم وہ لوگ ہیں جن کے بڑوں نے پاکستان بنایا ہے، مگر بدقسمتی سے ہمارے جو اسلاف ہیں ان کے واقعات ہمیں یاد نہیں ہیں، اور آج جو حکومت اور جو اداروں کو سنبھالے ہوئے ہیں وہ لوگ ہیں جن کے بڑوں نے پاکستان نہیں بنایا ہے۔ قوم کا جو سارے کا سارا پیسہ ہے، جو سارے کا سارا پاور ہے، وہ چند خاندانوں کے بیچ گھوم رہا ہے۔ میری مراد یہ ہے کہ پاکستان کا عام بندہ اٹھے اور ان چند خاندانوں کا قلع دم کر دے۔ یہ آج کا پیغام ہے یوم آزادی کا۔ اگر آزادی چاہتے ہیں تو ان چند خاندانوں سے آزادی حاصل کرنی پڑے گی۔ جب ان خاندانوں سے آزادی ہو جائے گی تو انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا۔ اللہ رب ذوالجلال ہم سب کو یوم آزادی
صحیح طور پر منانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں جتنے شہدائے پاکستان ہیں ان کے لیے ایصال ثواب اور قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت اور ذکر و اذکار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم.